अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। आज भी शहर की मसरूफ शाहरा पर एक लड़की की लाश पड़ी थी। उसका जिस्म पीला पड़ चुका था कि जैसे किसी ने उसके जिस्म से बूंद बूंद खून निचोड़ लिया हो। इस नौयत की लड़कियों की कई लाशें मिल चुकी थी। चंद माह के दौरान ये 7वीं लड़की थी जिसको इस बेरहमी से कत्ल किया गया था कि उसके जिस्म से खून का कतरा तक निचोड़ लिया गया था। उन लड़कियों में ख़ास बात यह थी कि यह शहर के मशहूर एक ही कॉलेज की तालिबात थी। उन सब की अमवात एक ही नौयत से हुई थी। उन्हें किसी तेज धार आले या गोली मारकर हलाक नहीं किया गया था, बल्कि जिस्म से खून निचोड़कर हलाक किया गया था। पुलिस अपनी सरतोड़ कोशिश के बावजूद इन वारदातों के बारे में सुराग लगाने में नाकाम रही थी। शहर की लड़कियों और उनके लवाहिकीन खौफजदा रहने लगे थे और उनकी कोशिश थी कि वो खुद अपनी लड़कियों को कॉलेज छोड़कर आते और छुट्टी होने पर साथ घर लाने लगे थे। इसके बावजूद ये वारदातें हो रही थी। पूरा शहर पुलिस पर कड़ी तनकीद कर रहा था कि पुलिस नाअहल हो गई है और कई माह गुजर जाने पर भी मुल्जिमान के बारे में कुछ मालूमात हासिल नहीं कर सकी थी। 7वें कत्ल पर अखबारात ने इस खबर को नुमाया कवरेज देकर पुलिस पर सख्त तनकीद की थी। मुतालिका SHO को सज़ा के तौर पर मुअत्तल कर दिया गया था ताकि दूसरे इलाके के SHOs चौकस होकर इन वारदातों में मुलविस अफराद को गिरफ्तार करने की कोशिश करें। मुल्जिमान बड़े चालाक थे। वो हर दफ़ा लड़की को कत्ल करके किसी दूसरे SHO की हद में लाश को फेंक कर चले जाते थे। गुलनाज की पुरस्रार गुमशुदगी ने पूरे घर को हिला कर रख दिया था। घर का हर फर्द उसकी गुमशुदगी पर फिक्रमंद था। गुलनाज का ताल्लुक भी उसी कॉलेज से था जिस कॉलेज की लड़कियां गायब होकर उनकी लाशें सड़कों पर मिला करती थी। इसी बात ने घर वालों को ज्यादा परेशानी में मुब्तला कर दिया था। उस दिन गुलनाज को उसका कज़न रेहान, जो कि मंगेतर भी था, उसने कॉलेज से लेकर आना था। जब वो कॉलेज पहुंचा तो गुलनाज उसको कैंटीन में बैठी हुई मिल गई। वो अपनी सहेलियों के साथ बैठी गप्पे लगा रही थी। आओ रेहान, बैठो, वो उसको देखकर बोली। मुझे ऑफिस जल्दी जाना है, तुम मेरे साथ चलो, तुम्हें घर छोड़ दूं। रेहान ने कहा, मुझे अभी रुकना पड़ेगा। वो दरअसल मुझे सोशियोलॉजी के प्रोफेसर अहमद कमाल साहब से नोट्स लेना है। मैं उनका इंतज़ार कर रही हूँ। वो सुबह किसी काम से यूनिवर्सिटी गए थे, अभी तक लौटे नहीं हैं। गुलनाज ने कहा, तुम्हें देर लगेगी, ठीक है मैं चलता हूँ। तुम ध्यान से अपनी किसी सहेली के साथ घर आ जाना, रेहान ने कहा। रेहान, तुम आज हमारे कॉलेज आए हो, हमारी कैंटीन की मशहूर चाट तो खाते जाओ। गुलनाज ने चाट की ऑफर की। नहीं, मैं फिर कभी चाट खाऊंगा, मुझे ऑफिस की जल्दी है। ये कहते हुए रेहान कॉलेज से बाहर निकल गया। ऑफिस से शाम को घर आने पर रेहान को गुलनाज की गुमशुदगी की इत्तला मिलने पर वो परेशान हो गया। पहली बार ही उसे गुलनाज को कॉलेज से लाने के लिए कहा गया था, लेकिन उसके ऑफिस जल्दी पहुंचने के चक्कर में वो गुलनाज को कॉलेज में ही छोड़ आया था और उसने गुलनाज के घर वालों को इत्तला कर दी थी कि वो अपनी किसी सहेली के साथ घर पहुंच जाएगी। रेहान को अपने आप पर रह रहकर गुस्सा आ रहा था कि आखिर उसने कुछ देर इंतजार क्यों नहीं कर लिया। अगर वो कुछ और इंतजार कर लेता तो कोई क़यामत तो नहीं आ जाती। थोड़ी ताखीर से ऑफिस चला जाता। ऑफिस देर से चले जाने पर इस तरह की शर्मिंदगी महसूस ना होती जो इस वक्त हो रही थी। होने वाली बात को कोई नहीं टाल सकता, लेकिन इंसान एहतियात कर सकता है। दूसरे दिन रेहान कैंटीन में उस वक्त मौजूद उन लड़कियों से भी मिला ताकि गुलनाज की गुमशुदगी के बारे में कोई सुराग मिल सके। उन लड़कियों का यही कहना था कि प्रोफेसर अहमद कमाल बहुत देर गुजरने पर भी नहीं आए थे। वो सब एक एक करके अपने घरों को चली गई थी। रूबीना और गुलनाज ही आखिर में कैंटीन में मौजूद थी। रूबीना आज कॉलेज नहीं आई थी। एक हफ्ता गुजर गया। गुलनाज का सुराग लगाने में पुलिस नाकाम रही थी। घर वाले और रिश्तेदार अपने अपने तौर पर गुलनाज को तलाश कर रहे थे। रूबीना भी पूरे हफ्ते कॉलेज नहीं आई थी। रूबीना शहर में अपनी खाला के पास रहती थी और वो अपने गांव गई हुई थी, जो शहर से 50 किलोमीटर दूर फासले पर वाक़ था। एक दिन सोचते सोचते रेहान के दिल में ये बात आई कि वो प्रोफेसर अहमद कमाल से मुलाकात करे, शायद कोई सुराग मिल जाए। जिस वक्त वो प्रोफेसर के घर पहुंचा, प्रोफेसर घर पर ही मौजूद थे। उन्होंने रेहान को अपने ड्राइंग रूम में बिठाया और ख़ुद भी उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गए। सर, मैं गुलनाज का कज़न और मंगेतर भी हूँ और उसकी पुरस्रार गुमशुदगी के सिलसिले में आपसे मुलाकात करने आया हूँ। रेहान ने बात करने को तमहीद बांधी। हाँ, मुझे भी कॉलेज में पता चला है कि गुलनाज अभी तक गायब है। गुलनाज से कबल भी हमारे कॉलेज की 7 लड़कियां पुरस्रार तौर पर गायब हो चुकी हैं।
یہ ہماری پولیس کی نااہلی کا کھلا ثبوت ہے کہ کالج کی لڑکیاں اچانک غائب ہو جاتی ہیں اور پھر کچھ دن بعد ان کی لاشیں ملتی ہیں۔ مرنے والی لڑکیوں کی موت ایک ہی طرح سے ہوتی ہے، ان کا جسم پیلا ہوتا ہے کہ جیسے ان کے جسم سے ایک ایک قطرہ خون نچوڑ لیا گیا ہو، پروفیسر نے کہا۔ سر، میں آپ کی بات کاٹنے کی معافی چاہتا ہوں۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ سچ ہو، کہ وہ خونی شخص ڈریکولا نما دوبارہ سے زندہ ہو گیا ہے، جس کو بہت پہلے مار دیا گیا تھا، وہ دوبارہ زندہ ہو کر پھر سے اپنی خون پینے کی کارروائی کر رہا ہو؟ ریحان نے اپنا شک ظاہر کیا۔ ریحان کی بات سن کر سرخ و سفید پروفیسر احمد کمال کے چہرے پر ناگواری کے تاثرات نمایاں ہو گئے تھے۔ کچھ دیر تک وہ خاموشی سے ریحان کے چہرے کو دیکھتے رہے، پھر وہ اٹھ کر الماری سے ایک پرانی بوسیدہ سی فائل نکال کر لے آئے۔ ایسی باتیں کر کے لوگ خود کو بے وقوف ظاہر کرتے ہیں۔ اس خونی ڈریکولا نما شخص کے بارے میں مجھے پوری طرح سے معلومات ہے اور ثبوت بھی رکھا ہوا ہے، یہ کہتے ہوئے پروفیسر نے فائل کو میز پر رکھ دیا اور فائل سے پرانے اخبارات باہر نکال کر ریحان کو دکھائے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب یہ شہر ایک چھوٹا سا گاؤں ہوا کرتا تھا۔ اس گاؤں میں ایک ایسا شخص بھی تھا جو راتوں میں لوگوں کا خون پیا کرتا تھا۔ جب اس طرح کی وارداتیں شروع ہوئیں تو گاؤں کے لوگوں نے سخت پہرا دینا شروع کر دیا۔ لوگوں کے چوکس پہرا دینے پر اس خونی ڈریکولا کی کارروائی رک گئی، لہٰذا 15 دن بغیر خون پیے رہنے پر اس ڈریکولا کی موت واقع ہو گئی۔ گاؤں کے لوگوں کے علم میں یہ بات نہیں تھی کہ جس کی موت واقع ہوئی ہے وہی دراصل ڈریکولا ہے۔ اس کی تدفین کر دی گئی۔ وہ شخص بظاہر انتقال کر گیا تھا، لیکن وہ مرا نہیں تھا، بلکہ خون نہ ملنے پر وہ طویل بے ہوشی میں چلا گیا تھا۔ ڈریکولا کی کارروائیاں 1 ماہ تک نہ ہونے پر لوگ سمجھ گئے کہ اب ڈریکولا اس گاؤں کا رخ نہیں کرے گا۔ گاؤں والے مطمئن ہو گئے اور پہرا دینا چھوڑ دیا۔ جب ڈریکولا نماز خونی کی بے ہوشی کا وقت ختم ہوا تو اس نے پھر سے اپنی پرانی کارروائیاں یعنی لوگوں کا خون پینا شروع کر دیا۔ ایک دن کا ذکر ہے کہ ایک بھولے بھٹکے مسافر کو وہ شخص بہلا پھسلا کر جنگل میں لے گیا اور اس نوجوان مسافر کے سر پر چوٹ مار کر بے ہوش کر دیا اور اس کا خون پینے لگا۔ اسی وقت گاؤں کے لوگ کلہاڑیاں لے کر اس خونی کو ڈھونڈتے ہوئے لالٹین کی مدد سے روشنی کرتے ہوئے وہاں پہنچ گئے۔ لالٹین کی روشنی دیکھ کر وہ گھبرا گیا اور وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا۔ لالٹین کی روشنی میں گاؤں کے لوگوں کو یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ یہ خونی وہی شخص ہے جس کو انہوں نے 2 ماہ قبل مردہ سمجھ کر دفن کر دیا تھا۔ دوسرے دن جب دن کی روشنی میں اس کی قبر کو کھودا گیا تو وہ ڈریکولا نما خونی پرسکون انداز میں سویا ہوا نظر آیا۔ اس کے ہونٹوں پر خون لگا ہوا تھا۔ گاؤں کے لوگوں کے جذبات بھڑک اٹھے اور انہوں نے اپنا غصہ اتارنے کو کلہاڑیوں کے کئی وار کر کے اس کے جسم کو کئی حصوں میں تقسیم کر دیا اور پھر اس کے جسم کے ٹکڑوں کو آگ لگا کر راکھ کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا۔ اس راکھ کو بھی انہوں نے اس جگہ دفنانے کی بجائے دریا میں بہا دیا تھا تاکہ راکھ کا ڈھیر ایک جگہ جمع نہ رہ سکے۔ اس قبر میں انہیں وہ سرنگ بھی نظر آئی جس سے وہ قبر سے باہر آیا کرتا۔ اس سرنگ اور قبر میں بھی مٹی بھر کر بند کر دیا گیا تھا۔ یہ سب تفصیل تمہیں اس وقت کے چھپنے والے ان اخبارات میں مل جائے گی۔ پروفیسر نے اخبارات ریحان کی طرف بڑھائے۔ اخباروں کی خبروں میں وہی کچھ لکھا تھا جو پروفیسر نے بتایا تھا۔ اس خونی شخص کی تصویر بھی چھپی ہوئی تھی۔ اس اخبار میں وہی کچھ ہے جو آپ نے بتایا ہے، ریحان نے خبر پڑھ کر حیرت سے کہا۔ لیکن پھر شہر کے لوگ اس طرح کی باتیں کیوں کر رہے ہیں کہ ہمارے شہر میں کوئی ڈریکولا آ گیا ہے اور خواتین کا خون پی پی کر انہیں ہلاک کر رہا ہے؟ ملزم بڑا چالاک ہے، وہ لڑکیوں کو اس طرح قتل کر رہا ہے کہ لوگوں کا اس کی طرف دھیان نہ جائے اور وہ سمجھ بیٹھیں کہ اس طرح کی واردات کوئی ڈریکولا کر رہا ہے۔ پولیس اپنی نااہلی چھپانے کے لیے عوام میں اپنے لوگوں کے ذریعے یہ افواہ پھیلا رہی ہے تاکہ لوگوں کی انگلیاں پولیس پر تنقید کے طور پر نہ اٹھ سکیں اور وہ ملزمان سے مال بٹورتے رہیں۔ پولیس کا ملزمان کو نہ پکڑنا اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ ملزمان سے پولیس مال بٹور رہی ہے۔ اس دور میں ویسے بھی پولیس کی ملی بھگت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا، پروفیسر نے کہا۔ سر، آپ کو گلناز کے بارے میں معلومات ملیں تو مجھے اس نمبر پر اطلاع کر دینا، ریحان نے اپنا کارڈ پروفیسر کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ آپ نے گلناز کی سہیلیوں سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کی؟ پروفیسر نے کہا۔ جی سر، لیکن کوئی خاص بات معلوم نہیں ہو سکی۔ اس کی ایک سہیلی روبینہ اس دن سے کالج نہیں آ رہی ہے۔ میں سوچ رہا ہوں کہ گاؤں جا کر اس سے ملاقات کروں، شاید کوئی کام کی بات معلوم ہو جائے۔ ہاں، تم ضرور روبینہ سے ملاقات کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ملزمان سے ملی ہو۔ بات چیت ذرا کھل کر کرنا، وہ بات کرتے ہوئے ہچکچائے یا گھبراہٹ ظاہر ہو تو سمجھ جانا کہ ضرور وہ ملزمان سے ملی ہوئی ہے اور پھر مجھے ساری تفصیل بتانا۔
کہ اس سے کیا کیا بات ہوئی ہے، اور اس کے چہرے کا رنگ فاق تو نہیں ہو رہا تھا۔ چہرہ انسان کے اندر کی بات کو ظاہر کر دیتا ہے، پروفیسر نے کہا۔ ریحان دوسرے دن روبینہ کے پاس پہنچ کر باتیں کر رہا تھا۔ روبینہ کو اخبار کے ذریعے گلناز کی گمشدگی کی رپورٹ مل چکی تھی۔ اس کو بھی بڑا افسوس تھا۔ ریحان کو روبینہ کے پاس سے کوئی ایسی معلومات حاصل نہیں ہو سکی تھی جس سے گلناز کی پراسرار گمشدگی کے بارے میں معلومات مل سکتی۔ وہ مایوس لوٹ آیا تھا۔ شہر میں داخل ہوتے ہی سب سے پہلے جو آبادی کا علاقہ تھا اس میں پروفیسر کا بنگلہ تھا۔ ریحان نے ضروری سمجھا کہ انہیں روبینہ سے ہونے والی گفتگو سے آگاہ کرے۔ رات کی سیاہی چاروں طرف پھیل چکی تھی۔ وہ ابھی پروفیسر کے گھر سے کچھ فاصلے پر تھا کہ کوئی لڑکی بدحواسی کی حالت میں اس کی کار کے سامنے آ گئی۔ اس کے چہرے پر بکھرے بال سے چہرہ زیادہ واضح نظر نہیں آ رہا تھا۔ کار رکتے ہی بدحواسی کے عالم میں فوراً دروازہ کھول کر کار میں گھس گئی۔ خدا کے واسطے مجھے اس ڈریکولا سے بچا لو، ورنہ میں بھی ان لڑکیوں کی طرح ہلاک ہو جاؤں گی جس طرح دوسری لڑکیاں ہو گئی ہیں، لڑکی بولی۔ گلناز تم؟ ریحان لڑکی کی آواز پہچانتے ہوئے بولا۔ ریحان، لڑکی نے غور سے ریحان کو دیکھا۔ ریحان وہ ڈریکولا مجھے جان سے مار دینا چاہتا ہے، تم مجھے بچا لو۔ گلناز ریحان کے سینے سے چمٹ گئی۔ گلناز تم کو تلاش کرنے کی خاطر میں کہاں نہیں گیا، میں تمہیں ضرور بچاؤں گا۔ کہاں ہے وہ ڈریکولا؟ اس ڈریکولا کو میں نے سلاخ مار کر بے ہوش کر دیا ہے اور وہ اپنے گھر کے تہہ خانے میں بے ہوش پڑا ہے، گلناز نے گھبراہٹ میں کہا۔ تم نے بدحواسی میں یقیناً تہہ خانے کا دروازہ بند نہیں کیا ہوگا، ہوش آنے پر وہ بھاگ نکل آئے گا۔ آؤ اس کے تہہ خانے کا دروازہ بند کر دیتے ہیں جب تک پولیس نہ آ جائے، ریحان نے کار سے باہر نکلتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں وہاں نہیں جاؤں گی۔ تم وہاں نہیں جاؤ گی تو مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ ڈریکولا کہاں ہے، اور ہوش آنے پر وہ غائب ہو کر دوبارہ پھر تمہیں تلاش کر کے جان سے مارنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ تم اس کا راز جان چکی ہو۔ اس کا گرفتار ہونا ضروری ہے، اس طرح مزید لڑکیاں مرنے سے بچ جائیں گی، ریحان نے اس کو سمجھایا۔ ریحان کے سمجھانے پر گلناز اس کے ساتھ چل پڑی۔ ڈریکولا کا بنگلہ دیکھ کر ریحان کو ایک جھٹکا سا لگا۔ ارے یہ گھر تو تمہارے پروفیسر احمد کمال کا ہے۔ ہاں، وہی اصل ڈریکولا ہے۔ لڑکیوں کے جتنے بھی قتل ہوئے ہیں وہی اصلی قاتل ہے، گلناز نے کہا۔ بنگلے میں داخل ہو کر ریحان نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ تہہ خانے کے دروازے کو لاک کر کے موبائل سے پولیس کو اطلاع کر دی تاکہ پولیس جلد سے جلد پہنچ کر پروفیسر کو گرفتار کر لے۔ پروفیسر کے گرفتار کیے جانے پر گلناز نے سکھ کا سانس لیا۔ اب اس کے حواس قدرے بہتر ہو گئے تھے۔ کار میں بیٹھتے ہوئے ریحان نے اس کو مسکرا کر دیکھا۔ جواباً گلناز بھی مسکرا دی۔ ہاں بتاؤ، یہ کیا چکر ہے؟ تم کیسے غائب ہوئی اور اس کے چنگل میں کس طرح پھنسی؟ ریحان نے کار اسٹارٹ کرتے ہوئے کہا۔ پروفیسر سے پہلی ملاقات ہو جانے پر تم نے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ وہ 58 سال کے ہونے کے باوجود نوجوان سا لگتا ہے، چہرہ بھی اس کا سرخ و سفید ہے۔ ہاں، یہ بات واقعی میں نے نوٹ کی تھی۔ میرے دل میں بھی خیال آیا تھا کہ اس سے اس کی صحت کا راز معلوم کروں، ریحان نے اپنے دل کی بات کہہ دی۔ کلاس میں اکثر لڑکے اور لڑکیاں اس سے اس کے سادہ جوان رہنے کے راز کے بارے میں پوچھتے تھے۔ اس سوال کے جواب میں وہ یہی کہتا تھا کہ میں ہمیشہ خوش رہتا ہوں، لیکن وہ اصل بات نہیں بتاتا تھا۔ دوسرے لڑکے اور لڑکیوں کی طرح میرے دل میں بھی یہ خواہش جاگتی تھی کہ کسی دن اس سے معلوم کروں کہ وہ کیا راز ہے جس کی وجہ سے وہ جوان نظر آتا ہے۔ ایک دن میری شامت آئی کہ میں نے اکیلے میں اس سے یہ راز معلوم کرنے کی غرض سے پوچھ لیا، جس پر اس نے کہا اس کے پاس کچھ نسخے ہیں جن پر عمل کر کے ہر شخص میری طرح جوان رہ سکتا ہے، اور وہ نسخے مجھے اس شرط پر دے گا کہ میں وہ نسخے کسی اور کو نہ دوں اور نہ کسی سے نسخوں کے بارے میں ذکر کروں۔ جس دن اس کو مجھے نسخے دینے تھے وہ بہانے سے کالج سے غائب ہو گیا۔ میں اس کا انتظار کرتی رہی، وہ کالج نہیں آیا تو میں مایوس ہو کر روبینہ کے ساتھ گھر چلنے کو کالج سے روانہ ہو گئی۔ یہ محض اتفاق تھا کہ روبینہ کی بس پہلے آ گئی، ورنہ عموماً میری بس پہلے آتی تھی۔ میں بس سٹاپ پر اکیلی کھڑی رہ گئی۔ اچانک میری نظر اسٹاپ پر کچھ فاصلے پر کھڑی ایک کار پر پڑی۔ کوئی شخص مجھے اشارے سے بلا رہا تھا۔ میں ڈرے ڈرے انداز میں آگے بڑھی۔ اس کار میں پروفیسر احمد کمال کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ وہ کار لے کر کبھی کالج نہیں آتے تھے، اس لیے میں حیران ہو رہی تھی۔ اس نے مجھے بتایا یہ کار وہ کبھی کبھی استعمال کرتا ہے۔ بنگلے پر لے جا کر وہ بہانے سے مجھے تہہ خانے میں لے گیا اور قید کر دیا۔ تہہ خانے میں قیدی بنا کر پروفیسر نے مجھے بتایا اس کے سدا جوان رہنے کا یہ راز ہے کہ وہ جوان لڑکیوں کے خون میں ایک دوا ملا کر پیتا ہے۔ پہلے وہ کم خون پیتا تھا، اس لیے اغوا کی گئی لڑکی زندہ رہتی تھی،
اور وہ اس کا خون پیتا رہتا تھا اور اس کے مر جانے پر ٹھکانے لگا دیا کرتا تھا، لیکن اس کی بڑھتی عمر کے ساتھ خون پینے کی طلب بڑھتی جا رہی تھی اور لڑکیوں کا زیادہ خون پینے سے لڑکیاں جلدی جلدی مرنے لگیں۔ 2 دفعہ پروفیسر نے انجیکشن کے ذریعے میرا خون بھی نکال کر پیا تھا۔ آج بھی وہ میرا خون پینے کے ارادے سے تہخانے میں آیا تھا، لیکن اتفاق سے صبح وہ میرے ہاتھ پاؤں اچھی طرح سے نہیں باندھ سکا۔ اس کا میں نے بھرپور فائدہ اٹھایا اور رسی کھول کر تہخانے سے ایک سلاخ تلاش کی اور دروازے کے برابر رکھ دی۔ جیسے ہی دروازہ کھلنے کی آواز مجھے سنائی دی تو میں نے سلاخ اٹھا کر چوکنے انداز میں دروازے کی اوٹ میں کھڑی ہو گئی۔ وہ جیسے ہی تہخانے میں داخل ہوا تو میں نے پوری قوت سے سلاخ اس کے سر پر دے ماری۔ وہ چیخ مارتا ہوا بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑا اور میں اس کی بے ہوشی کا فائدہ اٹھا کر بھاگ نکلی، اور باہر نکلتے ہی اتفاق سے مجھے تم مل گئے۔ گلناز نے ساری تفصیل بتائی۔ خدا کا شکر ہے کہ تم بچ گئی، ورنہ تمہارا بھی دوسری لڑکیوں جیسا حال ہوتا، ریحان نے کہا۔ زندگی تھی اسی لیے بچ گئی، گلناز نے کہا۔ ابھی ہم تھانے جا رہے ہیں، پولیس رپورٹ درج کرے گی۔ تم صاف صاف ساری بات تفصیل سے بتا دینا تاکہ ڈریکولا نما پروفیسر کو اس کے کیے کی پوری سزا مل سکے، ریحان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پروفیسر نے پولیس تشدد سے بچنے کی غرض سے اپنا جرم قبول کر لیا۔ اخبارات نے اس کی گرفتاری اور کرتوتوں کو خوب بڑا چڑھا کر شائع کیا تھا۔ شہر کے لوگ اس ڈریکولا کو دیکھنے کے لیے تھانے جوک در جوک آ رہے تھے اور افسوس بھی کر رہے تھے کہ اس قدر تعلیم یافتہ ہو کر ایسا گھٹیا کام کر رہا تھا۔ شہر میں لڑکیوں کے والدین نے بھی سکھ کا سانس لیا تھا کہ پروفیسر ڈریکولا کی گرفتاری سے ان کی لڑکیاں اغوا ہونے اور قتل ہونے سے بچ گئی تھیں۔ جیل میں قید کے دوران خون پینے کو نہ ملنے اور اس کے سر پر چوٹ لگنے سے زیادہ خون بہہ جانے سے پروفیسر اپنے مقدمے کا فیصلہ سنے بغیر ہی ایک رات انتقال کر گیا۔ اس کی تدفین کے موقع پر چند سپاہی موجود تھے، کوئی بھی شخص اس کی تدفین میں شریک نہیں ہوا تھا۔ پروفیسر کی لاش کی تدفین سے 1 ہفتے بعد قبرستان جانے والے لوگوں نے دیکھا کہ اس کی قبر کھدی ہوئی تھی، قبر میں سے لاش غائب تھی اور اس کی جگہ قبر میں راکھ کا ڈھیر پڑا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے کسی نے قبر میں لکڑیاں ڈال کر آگ لگائی ہوں۔ لوگوں کے لیے راکھ کا ڈھیر اور لاش کا غائب ہو جانا ایک معمہ بن گیا تھا، لیکن اس آگ لگانے والے کے لیے معمہ نہیں تھا۔ آگ لگانے والا جانتا تھا کہ پروفیسر عرف ڈریکولا کا وجود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے۔ خاص ایپیسوڈ کی دوسری کہانی۔ شمع اس وقت کچن میں کھانا تیار کر رہی تھی۔ جو ہی اس کی نظر کچن کی کھڑکی پر پڑی تو بے ساختہ اس کی چیخ نکل گئی۔ باہر ایک ایسا وجود کھڑا تھا جس کا سر نہیں تھا، اس کی گردن سے سرخ لہو نکل رہا تھا۔ کیا ہوا شمع؟ چیخ سن کر ساس گلشن بیگم کچن میں بدحواسی سے داخل ہوئی۔ وہ سرکٹا۔ خوف کے مارے شمع کے منہ سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے۔ ساس نے اس کے ہاتھوں کے اشارے کی طرف دیکھا، لیکن وہاں سوائے کھلی کھڑکی کے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ کیا ہے وہاں؟ تم نے کیا دیکھ لیا ہے جو اتنی خوفزدہ ہو؟ شمع نے حیرت سے کھڑکی کی طرف دیکھا۔ وہاں اب کچھ بھی نہیں تھا، سرکٹا غائب تھا۔ امی ابھی کچھ دیر پہلے سرکٹا نظر آیا تھا تمہیں؟ ساس نے لفظ سرکٹا دہرایا۔ ہاں، شمع نے کہا۔ اگر سرکٹا یہاں تھا تو پھر کہاں غائب ہو گیا؟ ساس نے پوچھا۔ پتہ نہیں۔ دیکھو شمع، تم نے نذیر کی بات کو بہت سر پر سوار کر لیا ہے۔ نذیر میرا بیٹا ہے، اسے میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ وہ بہت غصے میں آ جاتا ہے، لیکن دل کا برا نہیں ہے۔ تم خود سوچو، اگر اس کی جگہ تم ہوتی تو کیا کرتی؟ 10 سال تمہاری شادی کو ہو چکے ہیں، ابھی تک تمہاری گود ہری نہیں ہوئی۔ نذیر مرد ہے، غصے میں آ کر اس نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ دوسری شادی کر لے گا۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ وہ واقعی دوسری شادی کر لے گا، ساس نے اسے سمجھایا۔ وہ پہلے بھی کئی بار دوسری شادی کا کہہ چکے ہیں، لیکن اب وہ بہت زیادہ غصے سے کہہ رہے تھے کہ اگر 1 سال کے اندر اولاد نہیں ہوئی تو وہ لازمی دوسری شادی کر لیں گے۔ شمع نے کہا۔ نذیر دوسری شادی کس طرح کر سکتا ہے؟ کیا وہ آفیسر لگا ہوا ہے جو 2 بیویوں کا خرچہ اٹھا لے گا؟ کلرک ہے، کلرک۔ 1 بیوی کا خرچہ اٹھانا ہی اس کے لیے بڑی بات ہے۔ مہنگائی آسمان سے باتیں کر رہی ہے، لوگوں کو سفید پوشی کا بھرم رکھنا مشکل ہوگا۔ 2 بیویوں کا خرچ صرف پیسے والے ہی اٹھا سکتے ہیں، ساس نے کہا۔ پہلے وہ کہتے تھے کہ میں دوسری بیوی بیاہ کر لے آؤں گا، لیکن اب کہتے ہیں کہ تمہیں طلاق دے دوں گا پھر دوسری شادی کروں گا، شمع نے بتایا۔ تم فکر نہ کرو، میں نذیر کو سمجھا دوں گی کہ آئندہ ایسی باتیں نہ کرے جس سے تمہارا دل دکھی ہو، ساس نے کہا۔ جی، تم پریشان نہ ہو، ورنہ پھر سے سرکٹ اور ڈراؤنے خیالات تمہیں پریشان کریں گے۔ لیکن امی، میں سچ کہہ رہی ہوں،
مجھے واقعی سرکٹا نظر آتا ہے، شمع نے کہا۔ شمع اگر اس گھر میں آصف ہوتا تو پھر سب کو نظر آتا، صرف تمہیں کیوں نظر آئے گا؟ ساس نے کہا۔ اچھا، میں پوری کوشش کروں گی پھر ایسا نہ ہو۔ شاباش، تم اپنے سر پر زیادہ بوجھ نہ ڈالو، ساس نے اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد شمع کچھ دیر آرام کرنے کے لیے بیڈ پر لیٹ جاتی تھی۔ آج بھی وہ آرام کرنے کی نیت سے آنکھیں بند کیے لیٹی ہوئی تھی کہ اسے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی کمرے میں ٹہل رہا ہے۔ بے اختیار اس نے آنکھیں کھول دی، مگر کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ اس نے اپنا وہم سمجھ کر دوبارہ آنکھیں بند کر لی۔ آنکھیں بند کرتے ہی اسے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے کسی نے اپنا سرد ہاتھ اس کے ماتھے پر پھیرا ہے۔ اس نے گھبرا کر آنکھیں کھول دی۔ کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ خوف زدہ سی ہو گئی اور بیڈ کے نیچے جھانکا۔ بیڈ کے نیچے کوئی بھی نہیں تھا۔ اف میرے خدایا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ آصف مجھے ہی پریشان کر رہا ہے، کسی اور کو کیوں تنگ نہیں کر رہا ہے؟ شمع نے خود کلامی کی۔ وہ خوفزدہ حالت میں بیڈ پر بیٹھی سوچ رہی تھی۔ اچانک پھر اسے محسوس ہوا کمرے میں کوئی ہے۔ اس نے جو نظریں اٹھا کر اوپر دیکھا تو اس کی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ سرکٹا کمرے کے کونے میں موجود تھا۔ اس کا ایک ہاتھ تو خالی تھا جبکہ دوسرے ہاتھ میں انسانی سر تھا۔ یہ منظر دیکھ کر شمع کے جسم میں کپ کپی سی طاری ہو گئی اور وہ بے ہوش ہو کر بیڈ پر گر پڑی۔ شام کے وقت ساس کے جگانے پر وہ خوفزدہ سی بیڈ پر سمٹ کر ایسے بیٹھ گئی جیسے اسے کسی سے جان کا خطرہ ہو۔ کیا بات ہے شمع؟ کیا پھر تمہیں کچھ نظر آیا ہے؟ ساس نے پوچھا۔ شمع نے کمرے میں چاروں طرف نظریں دوڑائی۔ کمرے میں سرکٹا کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس وقت کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے، شمع نے کہا۔ پھر تم میرے جگانے پر بری طرح سے چونکی کیوں تھی؟ امی، میرے بے ہوش ہونے سے پہلے سرکٹا نظر آ رہا تھا اور اس کے ایک ہاتھ میں کٹا ہوا سر تھا۔ تم نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہے۔ اب اٹھ جاؤ اور شام کی چائے تیار کرو، نذیر آفس سے آنے والا ہے، ساس نے کہا۔ جی اچھا، یہ کہتے ہوئے شمع بیڈ سے اٹھ گئی۔ نذیر کی شادی کو 10 سال ہو چکے تھے۔ نذیر کی بڑی خواہش تھی کہ اس کے گھر میں بچوں کے کہکہے گونجیں، بچے گھر میں کھیلتے کودتے نظر آئیں، مگر اس کا آنگن ابھی تک سونا تھا۔ نذیر نے اپنی بیوی شمع اور خود کو ہر اچھے ڈاکٹر کو دکھایا تھا۔ ڈاکٹر نے دونوں کو فٹ قرار دیا تھا۔ اس کے باوجود ان کا گھر بچوں سے محروم تھا۔ وہ مزید چیک اپ کرانا چاہتا تھا، لیکن ڈاکٹر نے اسے سختی سے منع کر دیا تھا کہ وہ اب کوئی چیک اپ نہ کرائے اور اللہ پر توکل کر لے۔ جب قسمت میں اولاد ہونا لکھی ہے تو ہو جائے گی۔ مگر نذیر بے چین طبیعت کا مالک تھا۔ وہ خاموشی سے کہاں بیٹھ سکتا تھا۔ اس نے اولاد کی خاطر دوسری شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا اور شمع پر زور دے رہا تھا کہ اسے دوسری شادی کی اجازت دے، ورنہ بصورت دیگر وہ شمع کو طلاق دے کر دوسری شادی کرے گا۔ شمع کسی طور پر نذیر کو دوسری شادی کی اجازت نہیں دینا چاہتی تھی۔ یہ شادی بھی ان دونوں کی پسند کے نتیجے میں ہوئی تھی۔ پھر وہ کس طرح طلاق لے کر گھر جا سکتی تھی؟ وہ طلاق لے کر بدنامی کا داغ لے کر گھر جانا نہیں چاہتی تھی، اس لیے نذیر کی دوسری شادی کی بھرپور مخالفت کر رہی تھی۔ مگر نذیر کا اصرار دن بہ دن بڑھ رہا تھا۔ دوسری طرف آئے دن سرکٹا نظر آنے کے واقعات نے شمع کو پریشان کر دیا تھا۔ یہ واقعات اتنے عام ہو گئے تھے کہ جہاں بھی اسے دوسری شادی کی بات چلانی ہوتی وہ یہی کہتے تھے کہ نذیر نے اپنی پہلی بیوی کو ذہنی ٹارچر دے دے کر نفسیاتی مریض بنا دیا ہے۔ پھر ایسے شخص سے کیا امید رکھی جا سکتی ہے کہ وہ دوسری بیوی کو بھی خوشیاں دے سکے؟ نذیر شب و روز اس سوچ میں غرق رہتا تھا کہ کسی طرح شمع کی ذہنی حالت درست ہو جائے۔ نذیر آصف وغیرہ پر یقین نہیں رکھتا تھا، اس لیے اپنی والدہ کے اصرار کے باوجود وہ شمع کو کسی عامل کے پاس لے کر نہیں گیا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ کسی ماہر نفسیات سے رجوع کیا جائے، وہی اس مسئلے کا حل نکال سکتا ہے۔ وہ اپنے کئی ماہر نفسیات سے ملاقات کے لیے شمع کو ان کے پاس لے کر گیا تھا۔ انہوں نے اسے ذہنی دباؤ قرار دے کر شمع کو آرام کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ ان کا خیال یہی تھا کہ شمع کسی ذہنی دباؤ کا شکار ہے، اس لیے ایسی حرکتیں کر رہی ہے۔ جب ذہنی دباؤ ختم ہو جائے گا تو وہ خود نارمل ہو جائے گی۔ اب نذیر کی یہی کوشش تھی کہ وہ شمع کو خوش رکھے تاکہ وہ نارمل ہو جائے۔ کئی ہفتے گزر گئے، اس نے دوسری شادی کی بات کرنا بھی چھوڑ دی تھی۔ اس کے باوجود شمع کی حالت بہتر ہونے کی بجائے مزید خراب ہونے لگی تھی۔ وہ ہر وقت خوفزدہ رہنے لگی تھی۔ اسے سوتے جاگتے سرکٹا نظر آتا تھا۔ شمع سوکھ کر کانٹا ہو چکی تھی۔ جمال الدین جنہیں لوگ شاہ صاحب کہتے تھے وہ اللہ والے تھے۔ شمع کی ساس گلشن کے قریبی رشتہ داروں میں سے تھے۔ ساس نے شمع کی حالت بہتر نہ ہونے پر ان سے ذکر کر دیا۔ قریبی رشتہ دار ہونے پر ان کا گھر آنا ضروری ہو گیا تھا۔
शमा की ये हालत देखकर उन्हें भी बहुत दुख हो रहा था। गुलशन, ये तुमने बहू की क्या हालत बना दी है? तुम क्या मुझे गैर समझती हो? मुझे इत्तला क्यों ना दी? जमालुद्दीन ने शमा को बिस्तर पर लेटे देखते हुए कहा, शाह साहब, हम समझ रहे थे कि शमा के साथ कोई नफ्सियाती मसला है, इसलिए हम डॉक्टर से रुजू कर रहे थे। तुमने नफ्सियाती डॉक्टर के चक्कर में शमा की क्या हालत बना डाली। मैं लोगों का रूहानी इलाज करता हूँ, तुमने मुझे आगाह नहीं किया और शमा की यह हालत बना दी, शाह साहब ने कहा। गुलशन बेगम जैसे ही शाह साहब के लिए किचन में चाय बनाने गई, उतनी देर में शाह साहब ने पानी पर दम किया और फिर कुछ सोच में पड़ गए। शमा बेटी, वो भटकी हुई रूह है जो तुम्हें तंग कर रही है, लेकिन मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही है कि वो सिर्फ तुम्हें ही क्यों तंग कर रही है। घर में दूसरे भी अफराद हैं, ज़रूर कोई ना कोई ऐसा अमल हुआ है जिससे ये रूह तुम्हें तंग कर रही है। मुझे बिल्कुल साफ साफ बताओ, उस सूरत में तुम्हारा इलाज हो सकता है, शाह साहब ने कहा। शाह साहब, मैं आपसे कुछ भी नहीं छुपाऊंगी, बिल्कुल साफ साफ बताऊंगी, लेकिन मेरी इस सरकटे से जान छुड़ा दें, शमा ने सिसकते हुए कहा। शमा बेटी, मुझे तुम्हारे बारे में इल्म नहीं था, वरना मैं बहुत पहले ही तुम्हारा इस रूह से जान छुड़ा देता। शाह साहब, मेरी शादी को 10 साल हो चुके हैं, लेकिन मेरी गोद हरी नहीं हुई। नज़ीर को बच्चे की बड़ी ख्वाहिश है, इसलिए वो औलाद की खातिर दूसरी शादी करना चाहता है। मेरी एक सहेली नाजिश ने मुझे बताया था कि मैं एक हिंदू आमिल के पास जाऊं। वो बहुत पहुंचा हुआ आमिल है, उसके पास जो भी जाता है उसकी मुराद भर आती है। हो सकता है तुम्हारा मसला भी हल हो जाए। मैं बहुत परेशान थी। जैसे ही उसके मुंह से हिंदू आमिल का पता मालूम हुआ, उसके आस्थाने पर पहुंच गई। आस्थाने पर आने वाले लोगों का हुजूम देखकर मेरे दिल में हिंदू आमिल की अकीदत और बढ़ गई। मेरा नंबर आने पर हिंदू आमिल ने बताया कि किसी ने बचपन में मेरे कपड़े किसी तरह हासिल करके अमल किया है। इस अमल से मेरी कोख बंद हो गई है और जिस औरत के लिए पढ़ाई की गई है, उस औरत का बांझपन दूर हो गया था। उसकी ये बात मुझे इसलिए दुरुस्त लगी कि बचपन में मेरे कपड़े छत पर सुखाने के लिए डाले गए थे। इत्तेफाक से हवा तेज चलने पर किसी ने इरादे के तहत मेरे कपड़े ले लिए थे। एक हफ्ते बाद वो कपड़े गली में मिले थे। कपड़े की शलवार में सिगरेट के सुराख किए हुए थे। घर वालों ने इस बात को कोई ख़ास अहमियत नहीं दी थी। उस आमिल से वो बात सुनकर मुझे पक्का यकीन हो गया था कि वो दुरुस्त कह रहा है। उसने मुझे कुछ लफ्ज़ लिख दिए कि ये तुम्हें पढ़ना है, और फिर एक कब्रिस्तान में जाकर किसी कब्र के अंदर अंडे को डाल देना, और ख़बरदार, जिस चीज़ से भी कब्र में सुराख करो वो चीज़ घर के अंदर लेकर मत आना। मैंने सुबह के वक्त अंडे पर दम कर लिया था, लेकिन मुझे अब उस अंडे को फौरी तौर पर किसी कब्र के अंदर डालकर आना था। मैं सब्जी लाने के बहाने घर से निकली तो मेरी सास ने कहा कि चाकू ख़राब हो गया है, एक बड़ा सा चाकू भी ले आना। मैं अच्छा कहकर बाजार चली गई। सब्जी और चाकू खरीद कर मैंने कब्रिस्तान का रुख किया। कब्रिस्तान बाजार से करीब ही है। मैं बेहद घबराई हुई थी। एक खौफ कब्रिस्तान जाने का, और दूसरा खौफ यह था कि मुझे कब्रिस्तान में कोई देख ना ले। अगर किसी ने कब्रिस्तान में देख लिया तो मेरे मुतालिक मन घड़त बातें घड़ दी जाएंगी। रिश्तेदार मौके की तलाश में रहते हैं, ज़रा सा मौका मिलने पर छोटी छोटी बातों के अफसाने घड़ लेते हैं। मुझे यही खौफ था जिसके सबब मेरे हाथ पांव फूल रहे थे। अंडा भी किसी कब्र में डालना ज़रूरी था। कब्रिस्तान में दाखिल होकर मैंने इधर उधर देखा। इत्तेफाक से कब्रिस्तान में कोई नहीं था। कब्रिस्तान में सन्नाटा था। खौफ से मेरी टांगें कांप रही थी। मैं अक्सर कब्रिस्तान के सामने से गुजरती थी, लेकिन कभी कब्रिस्तान में दाखिल नहीं हुई थी। इसलिए अकेले कब्रिस्तान में मुझे एक अनजाना सा खौफ आ रहा था। मैं हिम्मत करके एक कब्र खोदने बैठी तो याद आया, मैं जल्दी जल्दी में कब्र खोदने के लिए कुछ भी नहीं लाई थी। घर पर ही लकड़ी भूल आई थी। मैंने कब्रिस्तान में इधर उधर नजरें दौड़ाई, लेकिन उस वक्त इत्तेफाक से कोई भी ऐसी चीज़ नहीं मिली जिससे कब्र के अंदर सुराख हो सकता था। मैंने फौरन पर्स से चाकू निकाला और कब्र की मिट्टी खोदने लगी। एक बड़ा सा पत्थर चाकू से टकराने पर मैंने हाथ से हटाया। फिर जैसे ही मेरे हाथ में आया तो खौफ से मेरे मुंह से हल्की सी चीख निकल गई और मैं भाग खड़ी हुई। दरअसल मेरे हाथ में जो पत्थर आया था वो पत्थर नहीं, इंसानी खोपड़ी थी। मैं खौफ से थर थर कांपती हुई कब्रिस्तान से फौरी निकल जाने की कोशिश की। अचानक मेरे कदम रुक गए। मुझे याद आया, अंडा कब्र में डालना ज़रूरी है, वरना गड़बड़ हो जाएगी। मैं डरते डरते दोबारा कोई दूसरी कब्र खोदकर अंडा डालने को मुड़ी। एक कब्र का इंतखाब करके मैंने चाकू से कब्र की मिट्टी खोदने लगी। काफ़ी मिट्टी खोदने के बाद अपने कांपते हाथों से अंडा कब्र के अंदर डाल दिया और फुर्ती से ऊपर मिट्टी डाल दी।
चाकू मैंने पर्स में वापस डाला और तकरीबन दौड़ते हुए कब्रिस्तान से अंदर से बाहर निकल गई। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। मुझे कुछ होश नहीं रहा था। मैं जल्द से जल्द घर पहुंच जाना चाहती थी। घर पहुंचकर मैंने सुकून का सांस लिया। मुझे अपने आप पर खुद हैरत हो रही थी कि मैं ये काम कैसे कर आई। वैसे मुझे कोई लाख रुपए देकर भी ये काम करने को कहता तो मैं हरगिज़ ये काम ना करती, लेकिन अपने घर के उजड़ने के डर ने मुझसे काम करवा दिया था। मैंने उस चाकू को अच्छी तरह पानी से धोकर इस्तेमाल के लिए रख लिया था। अभी मुश्किल से एक दिन ही गुजरा था कि मुझे वो सरकटा नजर आने लगा। मैंने जब उस आमिल को सरकटे के बारे में बताया तो वो मुझे गुस्से से देखते हुए कहने लगा, तुझे मैंने कहा था ना, जिस चीज़ से कब्र की मिट्टी खोदना उसे घर में नहीं लेकर जाना, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था तो ज़रूर वो चीज़ घर लेकर चली गई है। बाबा, मुझे कोई ऐसी चीज़ मिली नहीं थी जिससे कब्र की मिट्टी खोदती, इसलिए चाकू से मिट्टी खोदनी पड़ी। तो उसे घर ले जाने की क्या ज़रूरत थी, वहीं कब्र में डाल देती। बाबा, मुझसे गलती हो गई है। एक ऐसा अमल करें कि मेरी उस सरकटे से जान छूट जाए। मैंने इल्तिजा की। तुमने जिस कब्र में अंडा डाला था, मेरा इल्म बता रहा है कि जिस शख्स की वो कब्र है, जिंदगी में उसने लोगों को बहुत सताया था। कत्ल व गारतगरी उसके लिए मामूली बात थी। किसी ने धोखे से उसे कत्ल किया था कि उसकी गर्दन ही धड़ से अलग हो गई थी। तुमने उसकी कब्र में जानबूझकर अंडा नहीं डाला, ये इत्तेफाक है। तुमने अंडा डालने को जिस कब्र का इंतखाब किया वो उसकी भटकी हुई रूह है। मेरे पास इतनी शक्ति नहीं है कि उस आत्मा का मुकाबला कर सकूं, इसलिए अब तुम भुगतो। आमिल ने गुस्से से कहा। बाबा, आप कुछ करें। मैंने फिर इल्तिजा की। देखो बीबी, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। मैं इतना ही अमल करता हूं जितनी मुझ में शक्ति है। इससे ज़्यादा अमल करने पर यह रूह मुझ पर हमला करके मुझे मार सकती है, इसलिए मुझे मुआफ़ रखो। अगर कोई और ऐसा आमिल तुम्हें मिल जाए जो उस भटकी रूह को काबू रखने की शक्ति रखता हो, उससे अपना इलाज करा लेना। आमिल का साफ दो टोक जवाब सुनकर मैं खामोश चली आई। मैं कर भी क्या सकती थी, गलती मेरी अपनी थी। मैंने लालच में खुद बुराई मोल ली थी। मैं मुख्तलिफ आमिलों के पास गई, लेकिन किसी से कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर मैंने खुद को हालात के धारे पर छोड़ दिया कि जो किस्मत में होगा वही होगा। शायद मेरी किस्मत में ऐसे ही मरना लिखा हो। शमा ने अपनी आंखों से बहते आंसू पोंछते हुए कहा, शमा, तुम मायूस ना हो, क्योंकि मायूसी कुफ्र है। मैं जैसा कहूं वैसा करना। मैं आज पीने के लिए दम किया हुआ पानी देकर जा रहा हूं। इस पानी को पीना भी है और घर के चारों कोनों को मैं छिड़कना भी है। शाह साहब ने दम किया हुआ पानी शमा को पकड़ा दिया। शमा ने बोतल संभाल कर रख ली और शाह साहब की हिदायत पर अमल मुकम्मल किया, जिससे उसकी तबीयत में खासी बेहतरी आ गई थी। एक हफ्ते बाद जब शाह साहब घर आए और फिर चंद नक्श घर में लगाने के लिए दिए, घर में नक्श लगाने पर वो सरकटा शमा को नजर आना बंद हो गया और शमा की तबीयत बहुत अच्छी हो गई थी। शाह साहब का दम किया हुआ पानी शमा पाबंदी से पी रही थी और घर में छिड़क रही थी। इस तरह 1 माह के अंदर वो बिल्कुल सेहतमंद हो गई और अब वो बिल्कुल भी नहीं लगती थी कि वो बीमार थी। उसके सेहतयाब होने पर नज़ीर बहुत खुश था। एक दिन वो उसे समझाते हुए बोला, शमा, तुम फिक्र ना करो, मैं दूसरी शादी नहीं करूँगा। किस्मत में जब औलाद होगी तो हो जाएगी। हाँ, मैं भी तुमको यही समझाती थी, लेकिन तुम पर तो दूसरी शादी का दौरा पड़ा था। हाँ, अब वो दौरा ख़त्म हो गया है। तुम्हें आइंदा मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी, नज़ीर ने मुस्कुराते हुए कहा था। खास एपिसोड की तीसरी और आखिरी कहानी। हवेली के दरवाजे पर पहुंचकर नौजवान ने दरवाजे पर दस्तक दी। दस्तक होने पर एक नौकर अंदर से बाहर आया। मैं मुसाफिर हूं, मेरी ट्रेन निकल गई है, क्या मुझे रात गुजारने के लिए जगह मिल जाएगी? अब्दुल रशीद ने पूछा। अब्दुल रशीद का अंदरूने सिंध पिसी हुई हल्दी, मिर्च और गर्म मसाले, मिर्ची सप्लाई करने का काम था। वो हर माह अंदरूने सिंध का दौरा करता था। आज इत्तेफाक था कि वो लेट हो गया था। जब वो आबादी से दूर रेलवे स्टेशन पर पहुंचा तो ट्रेन को गए हुए चंद मिनट हुए थे। उस ट्रेन के बाद दूसरी ट्रेन सुबह 11 बजे से पहले नहीं आती थी। वो एक छोटा सा रेलवे स्टेशन था। स्टेशन पर मुसाफिरों के रात गुजारने की कोई जगह भी नहीं थी। एक टिकट ऑफिस था जो ट्रेन के जाने पर बंद हो जाता था। एक पत्थर की कुर्सी थी जो टूट फूट कर ऐसी हो गई थी कि उस पर बैठना मुश्किल था। रात गुजारने के लिए रशीद ने इधर उधर नजरें दौड़ाई तो कुछ फासले पर एक हवेली नजर आई, तो उसका रुख हवेली की तरफ हो गया। आ जाएं साहब, मालकन ने इजाज़त दे दी है, नौकर ने दोबारा आकर कहा। नौकर के रास्ता छोड़ने पर रशीद अंदर दाखिल हो गया। हवेली बाहर से खंडरात का ढेर दिखाई दे रही थी, लेकिन अंदर से बहुत शानदार थी।
مہمان خانے میں رشید کے لیے سونے کا انتظام کر دیا گیا تھا۔ رات کا کھانا وہ کھا کر آیا تھا، اس لیے وہ جلدی سونے کے لیے لیٹ گیا۔ آدھی رات کے وقت اچانک اس کی آنکھ کھل گئی کیونکہ کسی کمرے سے ناچ گانے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ بے اختیار بستر پر سے اٹھ بیٹھا۔ گانا سننے اور ناچ دیکھنے کا اسے بہت شوق تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکلا اور آواز کی سمت چل پڑا۔ حویلی کے ایک بڑے اور کشادہ کمرے سے گانے بجانے کی آواز آ رہی تھی۔ عبدالرشید خرامہ خرامہ کمرے میں چلا گیا، حالانکہ اس کی یہ حرکت بے ادبی تھی کہ اس کو حویلی میں سونے کی اجازت دی گئی تھی اور وہ بغیر اجازت لیے ان کی نجی تقریب میں چلا آیا تھا۔ کمرے میں مختلف طبلہ نواز سارنگی بجانے والے بیٹھے تھے۔ ایک بہت حسین لڑکی سر کی تال پر رقص کر رہی تھی۔ اچانک رشید کو محفل میں آتا دیکھ کر وہ مسکرائی۔ میرے گھنگروؤں کی جھنکار نے تمہیں بالآخر اس محفل میں آنے پر مجبور کر ہی دیا۔ آؤ، میں کب سے تمہاری منتظر تھی۔ مجھے پورا یقین تھا ایک دن تم ضرور آؤ گے۔ آج 14ویں کی رات ہے۔ اس رات میں ہر محبت کرنے والے کا دل مچل اٹھتا ہے۔ ناچنے والی اپنا رقص روک کر بولی۔ جی میں سمجھا نہیں، رشید نہ سمجھتے ہوئے بولا۔ آج کی محفل تمہارے نام ہے، تم کچھ مت سمجھو، بس خاموشی سے میرا رقص دیکھو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے رقص کرنا شروع کر دیا۔ محفل 2 گھنٹے تک جاری رہی۔ اس دوران محفل میں شراب کے دور چلتے رہے۔ رشید نے زندگی میں کبھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا تھا، لہٰذا وہ شراب سے دور رہا۔ محفل ختم ہونے پر رشید واپس مہمان خانے میں آ گیا۔ بستر پر لیٹتے ہی نیند آ گئی۔ اچانک رات کے کسی پہر اس کی آنکھ کھل گئی۔ کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ وہ کوئی لڑکی تھی جو شب خوابی کا لباس پہنے ہوئے تھی۔ ہلکی روشنی کمرے میں ہو رہی تھی۔ ایسے میں لڑکی کو پہچاننے میں رشید کو دیر نہ لگی۔ وہ وہی لڑکی تھی جو کچھ دیر قبل محفل میں رقص کر رہی تھی کہ وہ اس طرح کمرے میں آ جائے گی۔ حقیقت یہ تھی اس لڑکی کا رقص اسے پسند آنے کے ساتھ ساتھ وہ لڑکی بھی بہت پسند آئی تھی۔ ایسی حسین لڑکی اس نے کبھی اپنی زندگی میں نہیں دیکھی تھی۔ اس حسین لڑکی کو اپنے کمرے میں پا کر ایک لمحے کو خوشی سے اس کی بانچیں کھل اٹھی تھی، لیکن ایک خوف بھی تھا کہ کہیں اس حویلی کا مالک نہ آ جائے اور وہ ان کی ملاقات کو کوئی بھی رنگ دے کر ہلاک کر سکتا تھا، کیونکہ اندرون سندھ مرد اور عورت کو کاروکاری قرار دے کر ہلاک قرار دینا معمولی بات تھی۔ لیکن لڑکی کی قربت اور انداز بانک پن کے پیش نظر رشید نے سب کچھ جھیل لینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ لڑکی چلتی ہوئی خود و سپردگی کے انداز میں رشید کے بستر پر چلی آئی۔ کیا تم بھی مجھ سے ملنے کو بے چین اور تڑپ محسوس کر رہے تھے؟ لڑکی نے رشید کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اٹھلا کر پوچھا۔ کون کافر ہوگا جو اس خوبصورت بدن کو حاصل کرنے کی جستجو نہ کرے؟ رشید نے اس کو اپنی باہوں میں بھرتے ہوئے کہا۔ کیا اس جام کو پینے کی بہت جلدی ہے؟ وہ لڑکی بولی۔ حقیقت یہی ہے کہ میں تمہیں دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھا ہوں۔ رشید نے اپنی دلی کیفیت کا اظہار کیا۔ کچھ ایسی ہی کیفیت میری بھی ہے۔ تمہیں دیکھ کر دل میرے اختیار میں نہیں ہے، تمہاری باہوں میں آنے کے لیے دل بے قرار ہے، وہ بولی۔ وہ لڑکی پکے ہوئے پھل کی طرح رشید کی آغوش میں گر گئی تھی۔ رشید نے اس کا چہرہ اوپر اٹھایا اور اسے دیکھ کر مسکرانے لگا۔ کیوں، ایسا کیا مجھ میں ہے جو تم مجھے دیکھ کر مسکرا رہے ہو؟ لڑکی نے پوچھا۔ تمہارے حسن کی دلکشی اور خوبصورتی کے ساتھ ساتھ تمہاری گائیکی اور ناچ نے مجھے اتنا متاثر کیا ہے جس کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں، رشید نے کہا۔ میں جب لاہور کے بازار حسن میں اپنے فن کا مظاہرہ کرتی تھی تو لوگ دور دور سے میرے فن کی تعریف سن کر کوٹھے پر آیا کرتے تھے، لڑکی بولی۔ کیا تم پیشہ ور ہو؟ رشید کو ایک جھٹکا لگا۔ گھبراؤ نہیں، میں وہ پیشہ ور نہیں ہوں جو تم سمجھ رہے ہو۔ میں کوئی دھندا کرنے والی نہیں ہوں، میں صرف اپنے فن کا مظاہرہ کرتی ہوں۔ اس جسم پر صرف اس کو اختیار ہوتا ہے جس پر میرا دل آ جائے، اس نے کہا۔ عبدالرشید کو کچھ دیر قبل جو جسم بہت اچھا لگ رہا تھا وہی اب بہت غلیظ محسوس ہو رہا تھا۔ اس سے مل کر جو مسرت ہوئی تھی وہ پریشانی میں تبدیل ہو گئی تھی۔ رشید کو خود میں سمٹے دیکھ کر وہ پریشان ہو گئی، لیکن اپنی جھیپ مٹانے کو رشید کو زبردستی اپنی باہوں میں بھرنے کی کوشش کرنے لگی تھی، لیکن رشید اس سے اتنا ہی دور ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ رشید کو پیچھے ہٹتا دیکھ کر وہ ناگن کی طرح پھنکارتی ہوئی اس سے مخاطب ہوئی۔ میں اگر چاہوں تو تمہارے ساتھ زبردستی بھی کر سکتی ہوں، لیکن میری خواہش ہے کہ تم رضامندی سے میری بات مان لو، نہیں تو میں تم کو ہلاک بھی کر سکتی ہوں اور کوئی میرا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکے گا۔ نہ جانے کتنے لوگ میرے ان ہاتھوں سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ تم کو اپنی زندگی سے پیار ہے تو جیسا میں کہہ رہی ہوں ویسا ہی کرتے جاؤ، وہ رشید پر حاوی ہوتے ہوئے بولی۔
रशीद उस वक्त बुरी तरह बेबस हो चुका था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वो उस पर हावी होती जा रही थी। उसने ज़बरदस्त तरीके से उसको अपनी बाहों में भर लिया था। रशीद खौफजदा हालत में उस लड़की को देख रहा था। अचानक रशीद के दिमाग में एक बात याद आ गई। वो परेशानी के वक्त आयतल कुर्सी का विर्द कर लेता था। इस तरह उसकी परेशानी टल जाती थी। उसने जैसे ही आयतल कुर्सी का विर्द करना शुरू किया, वो खौफजदा होकर उससे दूर हटती चली गई और फिर कमरे से निकल गई। उसके चले जाने पर रशीद ने सुकून का सांस लिया। हसीना के जाने पर वो ऐसा सोया कि फिर सुबह ही उसकी आंख खुली। आंख खुलते ही वो बगैर मुंह हाथ धोए हवेली से बाहर निकल गया। वो नहीं चाहता था कि किसी परेशानी का सामना करना पड़े। हवेली से निकलने पर दो खवातीन ने उसको इस तरह देखा जैसे वो कोई अजूबा हो। वो खवातीन उस वक्त नहर से मटके में पानी भर कर ला रही थी। एक खातून से जब रहा न गया तो वो बोल उठी, अरे बाबू, तुम इस हवेली से निकले हो? हाँ, क्यों, इसमें इतनी हैरत की क्या बात है? रशीद ने पूछा। क्या तुम रात भर इस हवेली में थे? दूसरी खातून बोली। हाँ, रात में मेरी ट्रेन छूट गई थी, इसलिए हवेली वालों को जहमत देना पड़ गई। बड़े अच्छे लोग हैं हवेली वाले, रशीद ने कहा। क्या वाकई वो लोग अच्छे हैं? पहली औरत हैरत से बोली। हाँ, मुझे झूठ बोलकर क्या मिलेगा? रशीद ने बेजारपन से कहा। दोनों खवातीन को मुस्तकिल अपनी तरफ हैरतज़दा अंदाज में मुतवज्जो पाकर वो तेज तेज कदम उठाता हुआ आगे बढ़ गया। स्टेशन पर लगे बरमे से उसने हाथ मुंह धोए और टिकट घर से टिकट लेकर ट्रेन का इंतजार करने लगा। आधे घंटे बाद ट्रेन आ गई। गांव के कई मुसाफिर ट्रेन में सवार होने को वहां पहुंच चुके थे। ट्रेन के आते ही वो उसमें सवार हो गए। ट्रेन में उसके बराबर एक उम्र रसीदा शख्स आकर बैठ गया। सफ़र लंबा था, इसलिए रशीद ने बात करने में पहल कर दी। कि आप इस गांव में रहते हैं? हाँ, मेरी पैदाइश इस गांव में हुई थी, उसने कहा। मेरा नाम अब्दुल रशीद है, उसने अपना तारुफ कराया। मेरा नाम नवाज है, उसने कहा। नवाज भाई, इस गांव की औरतें शहर के लोगों को क्या समझती हैं? मैं जब स्टेशन से कुछ फासले पर बनी पुरानी हवेली से निकला तो दो औरतें मुझे हैरत से देखने लगी थी और उन्होंने बातों से इस बात का एतराफ़ किया कि उन्हें मुझे हवेली से निकलते देखकर हैरत हुई है। उन औरतों की जगह कोई मर्द भी होता तो वो भी ऐसा ही करता, वो शख्स बोला। वो क्यों? रशीद ने हैरानी से पूछा। इसलिए कि वो हवेली बरसों से वीरान पड़ी है। अगर कोई भूला भटका मुसाफिर रात में हवेली के अंदर चला जाए तो फिर सुबह उसकी लाश ही मिलती है, वो शख्स बोला। क्या वाकई? रशीद चौंका। मुझे आपको पूरी तफसील बताना पड़ेगी, तब बात आपकी समझ में आएगी। हवेली तो अब हशमत मिर्ज़ा की है। नवाब हशमत को एक ही शौक था, मुजरा देखने का। उसकी हवेली में अक्सर मुजरे की महफिलें होती रहती थी। लाहौर की एक तवाइफ हसीना बानो, जिसके हुस्न और मुजरे का उन दिनों बड़ा चर्चा था, वो गाना बहुत अच्छा गाती थी। उसकी आवाज़ में बड़ा सोज था। नवाब साहब ने उसकी शोहरत सुनी तो वो भी उसका मुजरा देखने लाहौर चले गए। मुजरा देखकर वो उस हसीना पर लट्टू हो गए और उसको लाहौर से बहाने बहाने से अपने हवेली में बुलाने लगे। दौलत की रेल पेल थी, इसलिए उन्हें हसीना बानो को अपनी हवेली में बुलाने में कोई परेशानी नहीं होती थी। वो पेशावर तवाइफ ज़रूर थी, लेकिन बुरा धंधा नहीं करती थी। नवाब हशमत उसके जिस्म से खुलकर लुत्फ हासिल करना चाहते थे। नवाब हशमत ने उसके मामू को पैसों का लालच दिया और वो उसके चक्कर में आ गया। पैसे उसकी तवक्को से ज़्यादा थे, इसलिए वो मान गया। मंसूबे के मुताबिक मुजरा ख़त्म हो जाने पर मामू हसीना बानो के साथ कमरे में सोने गया ज़रूर था, लेकिन कुछ देर गुजरने पर वो बहाने से कमरे से निकल गया। मामू के कमरे से निकलते ही नवाब हशमत कमरे में घुस गए और दरवाजे को लॉक कर दिया। नवाब को कमरे में देखकर हसीना बानो समझ गई कि वो किस इरादे से दाखिल हुआ है। हसीना बानो ने नवाब साहब को लाख कस्में दी, मिन्नतें की, लेकिन वो नहीं माने। उनके दिमाग पर तो हवस छाई हुई थी। हसीना बानो अपने बचाव की बड़ी तदबीरें करती रही, लेकिन उसकी हर तदबीर नवाब साहब के आगे फेल हो चुकी थी। उसको नवाब हशमत ने बिल्कुल न बख्शा और अपनी हवस मिटाकर ही दम लिया। हसीना बानो को अपनी इज्जत जाने का इतना सदमा था कि उसने मेज़ पर फल काटने वाली छुरी से खुदकुशी कर ली। नवाब हशमत और मामू ने मिलकर हवेली में ही गड़ा खोदकर हसीना बानो की लाश को ठिकाने लगा दिया और ये खबर उड़ा दी कि हसीना बानो अपने किसी आशना के साथ ट्रेन से फरार हो गई है। इस वाक़ये के कुछ अरसे बाद 14वीं की रात को हवेली में नवाब हशमत की चीख बुलंद हुई। हवेली के लोग जब उनके कमरे में गए तो नवाब हशमत अपने कमरे में मुर्दा हालत में पाए गए। नवाब हशमत की मौत के बाद एक एक करके हर माह 14वीं की रात को एक शख्स हलाक होने लगा।
हर माह एक शख्स की हलाकत ने हवेली के रहने वालों को हिलाकर रख दिया और हवेली के जिंदा बच जाने वाले लोग एक एक करके शहर जाकर आबाद हो गए। इस तरह ये हवेली उजड़ गई। अब कभी भूले भटके से कोई मुसाफिर इस हवेली में चला जाए तो उसकी वापसी मुर्दा हालत में ही होती है। अक्सर 14वीं रात में इस हवेली में नाच गाने की आवाज़ें सुनाई देती हैं, लेकिन गांव का कोई भी शख्स इस आसेबज़दा हवेली में जाने का तस्वुर भी नहीं कर सकता। वो शख्स ये सब कुछ बताने के बाद खामोश हो गया। ओ मेरे खुदा, तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने मुझे आयतल कुर्सी के वसीले से बचा लिया, वरना मेरी भी आज गांव वालों को लाश ही मिलती, रशीद ने कहा। वाकई आयतल कुर्सी पढ़ने वाले ऐसी आसेबज़दा जगहों से महफूज रहते हैं, नवाज ने कहा। रशीद की हैरत अब ख़त्म हो चली थी और वो पुरसुकून अंदाज में ट्रेन का सफ़र कर रहा था। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।